بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ محمد وعلیٰ آل محمد. شاہد انجانی ایک ویب ٹی وی کی جانب سے پروگرام آج کے ستارے لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. آج 12 منتھ کا دلبروج میں ہم دیکھتے ہیں کہ چاند کس برج میں ہے. تو چاند آج ہمیں برج حوت میں ملا. یہ 12 منتھ کا دلبروج کا آخری برج ہے جو تکمیل کائنات کا مظہر ہے. ستارہ مشتری سے منصوب ہے. مشتری آج کل برج جدی میں چل رہا ہے اور برج جدی میں آ کے یہ برج سرطان یعنی عرض کو یہ دیکھ رہا ہے. اور جو کرونا وائرس جیسی ایک مرض پوری دنیا میں پھیلی ہوئی ہے اس کے لیے شفا یابی کا باعث ثابت ہوگا. اور 3 ماہ یہ برج جدی میں قیام کرے گا اپریل مئی جون. یقیناً اس عرصے میں یہ کرونا وائرس دنیا سے انشاءاللہ تعالی حت الامکان مٹ چکا ہوگا. آپ اپنے لیے دعا کرنے کے ساتھ ساتھ تمام دنیا کے لوگوں کے لیے دعا کرنا اپنے نہ بھولیں. دعا لینا دعا دینا ایک بہت ہی اچھا عمل ہے. اللہ کی ذات کو یہ پسند ہے. تو کن 12 منتھ کا دلبروج کے لیے آج اچھا دن ہے. آپ کی خدمت میں ہدیہ کیے دیتے ہیں. آج برج جوزا، برج سملا، برج قوس اور برج حوت والوں کے لیے ایک اچھا دن ہے. اچھے دن سے یقیناً فیض سب ہونا چاہیے جو آپ کے پینڈنگ کام انہیں نپٹائیں. اور کن بروج کے لیے آج اچھا دن نہیں ہے، اس میں برج دلو، برج اسد، برج عقرب اور برج سور والوں کے لیے قدرے احتیاط کی ضرورت ہے، جبکہ برج حمل، برج سرطان، برج میزان اور برج جدی والوں کے لیے آج ایک بہتر دن ہے. آج ہم نے جو آپ کے لیے لکی نمبرز استخراج کیے آپ کی خدمت میں ہدیہ کیے دیتے ہیں. آپ آج کے نمبرز آپ نوٹ کر لیں کہ آج 1, 2, 4, 6, 8 آج آپ کے لیے لکی نمبرز ہیں. ان نمبرز کو آپ کسی بھی طرح اپنے مقاصد کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. اکثر میرے علم میں آیا کہ بہن بھائی اسے لاٹریز میں استعمال کر رہے ہوتے ہیں، پرائز بانڈ میں استعمال کر سکتے ہیں، کر رہے ہوتے ہیں. یقیناً استعمال کریں، جہاں چاہیں استعمال کریں. سارا رزم نمبرز کا کائنات میں چل رہا ہے. قرآن پاک کی جو آیات ہیں وہ بھی 6666 آیات ہیں. حصول انعام کے لیے کوئی نہ کوئی اسم اللہ تعالیٰ کا آپ ضرور پڑھنا معمول بنا لیں. اور آج کے لیے جو میں نے اسم آپ کی خدمت میں ہدیہ کرنے جا رہا ہوں، اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے، یا صبورو. اسے 298 دفعہ اول آخر 11 مرتبہ کوئی سا درود شریف پڑھ کے آج پڑھنا معمول بنا لیں. اس اسم کی برکت سے یقیناً آپ فیض یاب ہوں گے. احتیاطاً میں ڈائری پہ لکھا ہوا تھا، یہ دیکھ رہا تھا، تو یا صبورو ہی ہے. 298 دفعہ اول آخر درود شریف پڑھ کے اپنے لیے دعا کریں اور آخر میں ایکیو ویب ٹی وی کی ٹیم کے لیے بھی دعا کرنا نہ بھولیے گا. ہمیں آپ کے نیک مشوروں کا آرا کا انتظار رہے گا. آج کے لیے اتنے بشرط زندگی، کل آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. شاہد انجانی کو اجازت دیجیے گا. خدا حافظ.